أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے اِنَّكُمْ کیا واقعی تم اِنَّكُمْ کیا واقعی تم لَتَكْفُرُونَ البتہ انکار کرتے ہو بِالَّذِي اس ذات کا خلق الارض فی یومینی جس نے پیدا کیا زمین کو دو دن میں وَتَجْعَلُونَ لَهُ اندادہ اور تم بناتے ہو اس کے شریک اور تم اس کے شریک بناتے ہو. قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے اِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ وَتَجْعَلُونَ لَهُ اندادہ کیا تم واقعی البتہ کفر کرتے ہو اس ذات کے ساتھ جس نے پیدا کیا زمین کو دو دن میں اور بناتے ہو اس کے شریک. اندادہ یہ لفظ پہلے بھی گزر چکا, میں نے بتایا تھا یہ جمع ہے ندن کی, اور ندن کہتے ہیں مثل کو, مشابہ کو. تو مراد ہے یہاں شریک مراد ہیں کہ تم اللہ کے مثل بناتے ہو, مثل قرار دیتے ہو یعنی اس کے شریک قرار دیتے ہو. ذالک رب العالمین وہی ہے تمام جہانوں کا پروردگار. ذالک رب العالمین وہی ہے تمام جہانوں کا پروردگار. یہ حصر کہاں سے آیا بھائی؟ وہی ہے جی, ہاں رب العالمین. یہ خبر بھی معرفہ آ گئی مبتدا کے ساتھ, جب خبر بھی معرفہ آ جائے تو یہ حصر کا فائدہ دیتے ہیں بھائی. ذالک رب العالمین وہی ہے تمام جہانوں کا رب. وجعل فیہا رواسی من فوقہا اور بنا دیے فیہا اس زمین میں رواسی جمع ہے راسی کی, اور راسی وہ چیز جو جمی ہوئی ہو, گڑی ہوئی ہو, ثابت ہو مضبوطی سے. وجعل اور مراد اسے پہاڑ ہیں بھائی. کیا مراد ہیں؟ پہاڑ جو اپنی جگہ مضبوطی سے جمع ہوتے ہیں. وجعل فیہا رواسی اور بنا دیے وجعل فیہا اور رکھ دیے اس زمین میں رواسی مضبوطی سے جمے ہوئے پہاڑ. من فوقہا اوپر سے, اس زمین کے اوپر کیا کیے؟ مضبوطی سے جمے ہوئے پہاڑ رکھ دیے. وجعل فیہا رواسی من فوقہا اور رکھ دیے اس زمین کے اوپر مضبوطی سے جمے ہوئے پہاڑ. وبارک فیہا اور برکت دی اس میں, اس زمین میں برکت ڈالی اس زمین میں. وقدر فیہا اقواتہا اور مقدر کر دی اس میں, اس زمین میں اقواتہا اس زمین کی خوراکیں. اقوات جمع ہے قوت کی, قوت خوراک کو کہتے ہیں بھائی, غذا کو خوراک کو. وقدر فیہا اور مقدر کر دیں اس میں, مقرر کر دیں اس میں, متعین کر دیں اس میں. وقدر فیہا اقواتہا اور مقدر کر دیں اس زمین میں اقواتہا اس کی خوراکیں, اس زمین کی خوراکیں یعنی اس کے رہنے والوں کی خوراکیں.
ضمیر کس کو راجع اقواتہا کی؟ زمین کو. اقواتہا ای اقوات الارض ای اقوات اہل الارض. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اور مقرر کر دیں مقدر کر دیں اس زمین میں اس کے رہنے والوں کی خوراکیں فی اربعۃ ایام چار دن میں. چار دن میں بھائی دیکھیے پہلے ذکر آیا کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا زمین کو دو دن میں, اور آگے آ رہا ہے کہ مقدر کر دیں اس میں اس کی خوراکیں چار دن میں, یعنی وہ دو دن ملا کر چار دن. بھائی دو دن میں اللہ نے زمین بنائی اور دو دن میں اس کے دیگر جو متعلقات کے انتظامات وغیرہ فرما دیے, خوراکیں وغیرہ یہ پہاڑ وغیرہ جو جو کچھ چیزیں تھیں وہ سب دو دن میں ہوئیں, تو کل کتنے دن ہوئے؟ چار دن. اور پھر دو دن میں آگے ذکر بھی آ رہا ہے آسمان کا بھی, ان سات آسمان دو دن میں اللہ نے بنا دیے, تو یہ کل کتنے دن ہوئے؟ چھ دن ہوئے. بھائی چنانچہ قرآن میں کئی جگہ ذکر آتا ہے کہ اس زمین اور آسمان کو اللہ نے چھ دن میں بنایا. بھائی فی اربعۃ ایام چار دن میں, سواء یہ مفعول مطلق ہے فعل محذوف کے لیے, استوت استوت الاربعۃ سواء استوت الاربعۃ سواء, کہ وہ چار دن جو ہیں برابر ہیں پورے ہیں, برابر چار دن ہیں پورے چار دن ہیں. للسائلین پوچھنے والوں کے لیے, کوئی اگر پوچھے کوئی سوال کرے تو بتلا دیجئے کہ یہ زمین اور اس کا سارا انتظام اللہ نے پورے چار دن میں فرمایا. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی کہ یہ پورے چار دن میں ہے. للسائلین یہ جو چار دن ہیں یہ پورے, ان میں جو بتلایا گیا کہ چار دن میں بنایا یہ سب پوچھنے والوں کے لیے ہے. وجعل فیہا رواسی من فوقہا, اور رکھ دیے اس زمین میں مضبوط پہاڑ, یا یوں کہیں رکھ دیے اس زمین میں جمے ہوئے پہاڑ, من فوقہا اوپر سے, وبارک فیہا اور اس میں برکت رکھ دی, وقدر فیہا اقواتہا اور مقدر کر دیں اس زمین میں اس کی خوراکیں, فی اربعۃ ایام چار دن میں, سواء برابر برابر چار دن میں یعنی پورے چار دن میں. للسائلین یہ خبر ہے مبتدا محذوف کی, کہ یہ جو حصر ہم نے کیا چار دن کا یہ کس کے لیے ہے؟ پوچھنے والوں کے لیے ہے, کوئی بھی پوچھے تو اس کو آپ بتائیے کہ کتنے میں بنائے گئے؟ چار دن میں. یہ حصر ہے پوچھنے والوں کے لیے. ثم استوى الى السماء, حصر کا معنی جانتے ہیں یا نہیں بھائی؟ بند کرنا ایک چیز کو دوسری میں بند, تو اس زمین اور آسمان کے بنانے کو یہ جو ہم نے بند کر دیا کہ کتنے دنوں میں بنے ہیں؟ چار دنوں میں بنے ہیں, تو یہ سب پوچھنے والوں کے لیے ہے, سب کو آپ یہی بتلائیے یہ برابر پورے چار دن میں ہم نے ان کو بنایا. ثم استوى الى السماء, استوى یہاں توجہ کرنے کے معنی میں ہے بھائی. ثم استوى الى السماء, پھر اللہ متوجہ ہوئے آسمان کی طرف, وہی دخان اور وہ دھواں تھا بھائی, وہی دخان اور وہ دھواں تھا, یعنی دھوئے کی صورت میں تھا. شاید یہ آسمان کا وہ ابتدائی مادہ جو اللہ نے پیدا فرمایا وہ مراد ہو. تو کہتے ہیں ثم استوى الى السماء,
پھر متوجہ ہوا وہ آسمان کی طرف، وہی دخان اور وہ دھواں تھا، فقال لہا وللارض، پس کہا اس نے لہا اس آسمان سے، وللارض اور زمین سے، پس اللہ نے زمین اور آسمان سے فرمایا ائتیا طوعا او کرہا، کہ آ جاؤ تم دونوں طوعا فرما برداری سے، او کرہا یا زبردستی سے، تم دونوں آ جاؤ چاہے فرما برداری سے آؤ چاہے زبردستی، تو طوعا او کرہا یہ حال واقع ہو رہے ہیں ائتیا کے میں، جو یہ الف تثنیہ کی ضمیر ہے جو لوٹ رہی ہے آسمان اور زمین کو، ائتیا تم دونوں آ جاؤ اس حال میں کہ تم فرما برداری کرنے والے ہو یا کرہن ناگواری کے ساتھ، ناگواری کرتے ہوئے، ناپسند کرتے ہوئے، یعنی چاہے خوشی سے آؤ چاہے ناخوشی سے آؤ تمہیں آنا پڑے گا، کہ آ جاؤ تم دونوں خوشی سے یا زبردستی۔ قالتا اتینا طائعین، تو کہا ان دونوں نے اتینا ہم آ گئے طائعین، اس حال میں کہ ہم فرما برداری کرنے والے ہیں، یعنی ہم خوشی سے آ گئے۔ تو اللہ نے فرمایا زمین سے اور آسمان سے کہ تم دونوں آ جاؤ، چاہے خوشی سے آؤ چاہے ناگواری سے آؤ، تمہیں ہمارے حکم پر چلنا ہوگا، میں تم دونوں سے ملا کر ایک نظام بنانے والا ہوں۔ تو ان دونوں نے کیا کہا جواب میں، کہ اے اللہ ہم خوشی سے آ گئے، ہم آپ کے حکم کو ہر خوشی سے تسلیم کرتے ہیں۔ قال تا، تو کہا ان دونوں نے اتینا طائعین ہم آ گئے خوشی سے، فقضاهن سبع سماوات، پس کر دیا ان کو سات آسمان، فی یومین دو دن میں، فقضاهن پس کر دیا ان کو سبع سماوات سات آسمان، فی یومین دو دن میں، تو یہ چھ دن ہو گئے بھائی۔ واوحا فی کل سماء امرہا، اور وحی کی فی کل سماء ہر آسمان میں، امرہا اپنے حکم کی، ہر آسمان میں اپنا حکم وحی فرما دیا، ہر آسمان میں اپنا حکم نازل فرما دیا۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، یعنی ہر آسمان کے فرشتوں کی طرف حکم نازل فرما دیا کہ ان کی کیا کیا ذمہ داریاں ہیں اور کس طرح انہوں نے نظام کو چلانا ہے۔ وأوحى في كل سماء أمرها، اور نازل کیا ہر آسمان میں اپنا حکم، وزين السماء الدنيا بمصابيح، اور مزین کیا ہم نے دنیا والے آسمان کو چراغوں سے، مصابیح جمع ہے مصباح کی، چراغ کو کہتے ہیں، اور ہم نے مزین کیا دنیا والے آسمان کو چراغوں سے، یا دنیا دنوون سے، یہ لفظ پہلے بھی گزر چکا، دنوون سے ہے، تو دنیا کے دنوون کے معنی قریب ہونا، تو دنیا زیادہ قریب جو ہے، زیادہ قریب والا۔ وزین السماء الدنیا، اور ہم نے قریب والے آسمان کو مزین کر دیا چراغوں سے، یعنی مراد یہ ستارے ہیں بھائی، ستارے۔ معلوم ہوا یہ ستارے پہلے آسمان سے نیچے ہیں، صرف کس کو مزین فرمایا ستاروں سے، پہلے آسمان کو، تو معلوم ہوا یہ اس سے نیچے ہیں، اور اتنے حسین و جمیل معلوم ہوتے ہیں کہ جسے لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ آپ نے تو کبھی شاید ستارے دیکھے ہی نہیں ہوں گے بھائی، شہر میں تو دکھائی ہی نہیں دیتے، آسمان پر کوئی ایک آدھ ستارہ ایک کنارے کی طرف نظر آتا ہے، دوسرا دوسرے کنارے کی طرف۔ اگر کہیں آپ کو ایسے علاقے میں جانے کا اتفاق ہو
جہاں روشنی نہ ہو گئی، بجلی نہ ہو اور فضا بھی صاف ہو، یہ زیادہ دھواں وغیرہ آلودگی زیادہ ہو اس سے بھی پھر پوری طرح نظر نہیں آتے، تو آلودگی زیادہ نہ ہو، صاف ستھرا علاقہ ہو اور روشنی نہ ہو وہاں دور دور تک بھئی، تو وہاں اگر آپ آسمان پر نظر ڈالیں اتنے ستارے، اتنے ستارے کہ ان کی تعداد دیکھ کر انسان حیرت میں پڑ جاتا ہے بھائی، سمجھ میں آئے؟ تھوڑی سی جگہ ہی ہو آسمان کی، اس میں بے شمار ستارے دکھائی دیتے ہیں، تو اللہ نے اس قریب والے آسمان کو مزین فرمایا ہے ستاروں سے. وَزَيَّنَ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، اور مزین کیا ہم نے قریب والے آسمان کو چراغوں سے، وَحِفْظًا، اور محفوظ کر دیا، اور محفوظ کر دیا. یہ حفظن مفعول مطلق ہے، فعل محذوف حفظناها حفظن، اور ہم نے اس کی حفاظت کی، اس کی حفاظت کا انتظام کر دیا. وحفظناها حفظن، ہم نے اس کو محفوظ کیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ فرشتوں کے زبردست پہرے لگے ہوئے ہیں، بات پہلے بھی گزر چکی بھائی. ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ اندازہ ہے زبردست علم والے کا. ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ اندازہ ہے زبردست علم والے کا. فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً، فَإِنْ أَعْرَضُوا، پس اگر وہ اعراض کریں، فقل، تو پس آپ کہہ دیجئے، انذرتکم، کہ میں نے تمہیں خبردار کر دیا، صاعقتن، سخت عذاب سے. صاعقہ عذاب کو کہتے ہیں. نیز یاد رکھیے اسی طرح صاعقہ آسمان سے گرنے والی مہلک بجلی کو بھی کہتے ہیں جس کی زبردست کڑک ہوتی ہے. صاعقہ آسمان سے گرنے والی مہلک بجلی جس کی زبردست کڑک ہوتی ہے. فقل، پس اگر، فإن أعرضوا، پس اگر وہ اعراض کریں یعنی منہ موڑیں، فقل، پس آپ کہہ دیجئے، انذرتکم صاعقتن، کہ میں نے تمہیں خبردار کر دیا عذاب سے، مثل صاعقۃ عاد وثمود، قوم سمود اور قوم عاد کے عذاب کے جیسے، قوم سمود اور قوم عاد کے عذاب جیسے عذاب سے میں نے تمہیں خبردار کر دیا. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ فَإِنْ أَعْرَضُوا، پس اگر وہ منہ موڑیں یعنی آپ کی دعوت قبول نہ کریں، فَإِنْ أَعْرَضُوا، پس اگر وہ منہ موڑیں، فَقُلْ، پس آپ کہہ دیجئے، أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ، کہ میں تمہیں خبردار کر چکا قوم سمود اور قوم عاد کے عذاب جیسے عذاب سے، اِذْ جَاءَتْهُمْ الرُّسُلُ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ، جس وقت آئے ان کے پاس ان کے پیغمبر، من بین ایدیہم، ان کے سامنے سے، ومن خلفہم، اور ان کے پیچھے سے، جس وقت آئے ان کے پاس ان کے پیغمبر ان کے رسول، ان من بین ایدیہم، ان کے سامنے سے، ومن خلفہم، اور ان کے پیچھے سے، اور یہ دعوت دی، اللہ تعبدو الا اللہ، کی عبادت نہ کرو مگر اللہ کی، یعنی صرف اللہ ہی کی عبادت کرو، صرف اللہ ہی کی عبادت کرو. جس وقت آئے ان کے پیغمبر ان کے پاس ان کے سامنے سے اور ان کے پیچھے سے، یہ محاورے کے طور پر ہے کلام، یعنی ہر طرف سے آئے، یعنی ہر رخ سے ان کو سمجھانے کی کوشش کی،
بار بار ان کے پاس آئے اور ہر رخ سے ان کو سمجھانے کی کوشش کی. یہ معنی ہے کہ جس وقت آئے ان کے پیغمبر ان کے پاس ان کے سامنے سے اور ان کے پیچھے سے. یا ہو سکتا ہے بہت سے پیغمبر آئے ہوں بھائی ان کے آگے سے اور پیچھے سے, یعنی ان کے پاس بہت سے پیغمبر بھیجے گئے ہوں اور ہر ایک بار بار ان کے پاس آ رہا ہے اور انہیں دعوت دے رہا ہے دعوت دے رہا ہو. قالوا لو شاء ربنا لانزل ملائکہ, قالوا تو انہوں نے کہا, لو شاء ربنا اگر چاہتا ہمارا رب, لانزل ملائکتن تو البتہ وہ نازل کرتا فرشتے. وہ کہنے لگے اگر اللہ نے کسی کو بھیجنا ہوتا تو وہ کسی فرشتے کو بھیجتا, تم تو ہماری طرح انسان ہو, یہ کیسے ہو سکتا ہے اللہ نے تمہیں بھیجا ہو. قالوا لو شاء ربنا لانزل ملائکتن, انہوں نے کہا کہ اگر ہمارا پروردگار چاہتا تو البتہ فرشتے بھیجتا. فَإِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ, پس بے شک ہم بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ اس چیز کا جس کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو کافرون انکار کرنے والے ہیں. پس بے شک ہم اس چیز کا انکار کرنے والے ہیں جس کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو, یعنی ہم تمہاری دعوت قبول نہیں کریں گے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو انہوں نے کیا اعتراض کیا کہ اگر اللہ نے کسی کو بھیجنا ہوتا تو وہ اللہ فرشتوں کو بھیجتے, تم تو ہماری طرح انسان ہو. حالانکہ وہ اتنی بات نہیں سمجھتے کہ یہ انسان ہیں تو انسانوں کے پاس یہی زیادہ مناسب ہے کہ انہی کی جنس میں سے کوئی پیغمبر بھیجا جائے جو انہی میں رہ کر بتلائے کہ اللہ کے یہ یہ احکامات ہیں اور ان پر اس اس طریقے سے چلنا ہے, جس طرح میں چل رہا ہوں تم بھی اسی طرح عمل کر سکتے ہو. گئی فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ, پس باقی قوم عاد والے, فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ پس انہوں نے تکبر کیا زمین میں, بغیر الحق ناحق. تو قوم عاد کے والے جو ہیں, عاد کے لوگ جو ہیں, فاستکبروا فی الارض بغیر الحق, انہوں نے تکبر کیا زمین میں ناحق. وقالوا اور کہا, من اشد منا قوتن, کون زیادہ سخت ہے ہم سے باعتبار قوت کے, کون زیادہ سخت ہے ہم سے باعتبار قوت کے, یعنی کون ہم سے بڑھ کر ہے قوت میں. تو قوم عاد والے بھائی ان کو اللہ نے بڑی قوت عطا فرمائی تھی, بڑی قوت عطا فرمائی تھی, بڑے اونچے لمبے قد, مضبوط جسم, اور یہ ایک ایک آدمی ان کا اتنا مضبوط ہوتا تھا کہ پہاڑ سے بڑا سا پتھر اس اکیلا اس کو اکھاڑ کر اٹھا کر لے آتا تھا بھائی. کھجور کا اونچا درخت ہوتا, ایک ہی شخص اس کو یوں بازوں میں دبا کر اکھاڑ دیتا تھا جڑ سے بھائی, اتنے مضبوط لوگ تھے. چنانچہ نہ حق تکبر کیا انہوں نے. وقالوا من اشد منا قوتن, کون ہم سے قوت میں بڑھ کر ہے. آگے اللہ فرما رہے ہیں, اولم یروا, کیا انہوں نے نہیں دیکھا, کہ ان اللہ الذی خلقہم, ان اللہ الذی خلقہم ہوا اشد منہم قوتن, کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ وہ اللہ جس نے ان کو پیدا کیا ہے وہ ان سے قوت میں بڑھ کر ہے. وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ, اور وہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا, پس بھیجی ہم نے ان پر رِيحًا صَرْصَرًا, صرصر شدید سرد ہوا. فرفر کسے کہتے ہیں؟ شدید سرد, شدید ٹھنڈی اور برفیلی ہوا بھائی. اور اسی طرح فرفر وہ ہوا جس کی آواز, جس کا شور بہت زیادہ ہو, اس کو بھی کیا کہا جاتا ہے؟
سرفر، تیز آندھی جس کا شور بہت زیادہ ہو اسے بھی سرفر کہتے ہیں۔ تو اللہ فرما رہے ہیں فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا، پس بھیجی ہم نے ان پر ایک تیز ہوا، ایک تیز ٹھنڈی ہوا، ایک تیز سرد ہوا، فی ایام نحسات، منحوس دنوں میں، پس ہم نے ان پر ایک تیز ہوا، تیز ٹھنڈی ہوا بھیجی، فی ایام نحسات، منحوس چند منحوس دنوں میں۔ روایات میں آتا ہے فی ایام نحسات، چند منحوس دنوں میں، اور یہ ہوا ان پر سات راتیں اور آٹھ دن تک مسلسل چلتی رہی۔ بھائی سات راتیں اور آٹھ دن تک مسلسل چلتی رہی، یہ سب ختم ہو گئے، ان کے مویشی، مکانات، فصلیں، گھر، سب کچھ تباہ و برباد ہو گیا۔ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامٍ نَّحِسَاتٍ، پس بھیجی ہم نے ان پر تیز ٹھنڈی ہوا، فی ایام نحسات، چند منحوس دنوں میں، لِنُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، خزی رسوائی کو کہتے ہیں، لِنُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ، تاکہ ہم ان کو رسوائی کا عذاب چکھا دیں، فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، دنیاوی زندگی میں، تاکہ ہم ان کو رسوائی کا عذاب، ذلت کا عذاب چکھا دیں دنیا میں، وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَى وَهُمْ لَا يُنصَرُونَ، اور البتہ آخرت کا عذاب أَخْزَى، وہ زیادہ رسوائی والا ہے، وَهُمْ لَا يُنصَرُونَ، اور ان کی مدد نہیں کی جائے گی، وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَى، اور البتہ آخرت کا عذاب زیادہ ذلت والا ہے، وَهُمْ لَا يُنصَرُونَ، اور ان کی مدد نہیں کی جائے گی۔ یعنی جس وقت ان پر آخرت کا عذاب آئے گا تو وہ زیادہ ذلت والا ہے، اور اس وقت ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی۔ وَأَمَّا ثَمُودُ، اچھا بھائی اوپر آیا ایام نحسات، ایام نحسات چند منحوس دن، بس بھائی یاد رکھیے دن ایام وغیرہ میں سے کوئی دن منحوس نہیں ہوتا، بھائی یہ سب دن اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، ان میں سے کوئی دن منحوس نہیں ہے، لیکن یہاں پر ان کو منحوس دن کہا گیا، یعنی ان کے اعتبار یہ دن ان کے لیے کیا ثابت ہوئے، منحوس ثابت ہوئے، بھائی ان کو تباہ و برباد کر دیا گیا ان دنوں میں، اس لیے ایام نحسات کہا گیا، ورنہ فی ذاتی ہی کوئی دن منحوس نہیں ہے۔ بھائی سمجھ میں آیا بھائی، یہ ہے صحیح اسلامی عقیدہ کہ کوئی دن اپنی ذات کے اعتبار سے منحوس نہیں ہے۔ چنانچہ آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ عموماً محرم میں اور سفر میں شادیاں نہیں کرتے، بھائی کہ یہ دن اچھے نہیں، بھائی نہیں، تمام ایام جو ہیں اچھے ہیں، سب اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، یہ لوگوں کے اپنی توہمات وغیرہ ہیں، اور یہ صحیح اسلامی عقیدے کے خلاف ہے۔ بھائی وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ، اور باقی قوم ثمود جو ہے، فَهَدَيْنَاهُمْ، پس ہم نے ان کو ہدایت دی، یعنی راستہ دکھایا، ہدایت کے، یاد رکھیے آگے آپ کتابوں میں پڑھیں گے دو معنی آتے ہیں بھائی، ایک معنی ہے راستہ دکھانے کے، اور ایک معنی ہے منزل تک پہنچانے کے۔ مثلا آپ سے کسی شخص نے پوچھا کہ مسجد کہاں ہے، آپ نے راستہ بتایا کہ یہ جو راستہ جا رہا ہے یہ سیدھا مسجد تک آپ کو پہنچا دے گا، راستے تک بھی آپ نہیں لے کر گئے، صرف راستہ دکھا دیا کہ یہ ہے راستہ، اس پر چلو گے تو مسجد تک پہنچ جاؤ گے۔ یہ ہے اراءۃ الطریق، راستہ دکھانا، ہدایت کا ایک معنی۔
اور ایک معنی ہے ہدایت کا ایصال الی المطلوب، مطلوب یعنی منزل تک پہنچا دینا. اس شخص نے پوچھا مسجد کہاں ہے، آپ نے اس کو ہاتھ سے پکڑا لے کر چلے اور مسجد تک پہنچا دیا. یہ کیا ہے؟ ایصال الی المطلوب. تو یہاں ہدایت کس معنی میں ہے؟ اراسۃ الطریق، یعنی راستہ دکھایا ان کو. وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ، باقی ثمود کے لوگ جو ہیں پس ہم نے ان کو راستہ دکھایا. فَاصْطَحَبُّوا الْعَمَى عَلَى الْهُدَى، پس پسند کیا انہوں نے اندھا پن بھئی، پس انہوں نے پسند کیا اندھا رہنے کو. عَلَى الْهُدَى، ہدایت پر، پس انہوں نے پسند کیا اندھا رہنے کو ہدایت پر. تو عمى کا کیا معنی کیا؟ اندھاپن، مراد گمراہی ہے. تو چاہے آپ مرادی ترجمہ کر لیں، فاستحب العمى على الهدى، پس انہوں نے گمراہی کو پسند کیا ہدایت کے مقابلے میں. فأخذتهم صاعقة العذاب الهون، ہون کا معنی بھی ذلت اور رسوائی بھئی. فأخذتهم صاعقة العذاب الهون، پس پکڑ لیا ان کو صاعقۃ العذاب الہون، ذلت والے عذاب کی کڑک نے، بس پکڑ لیا ان کو ذلت والے عذاب کی کڑک نے. صاعقہ کا ایک معنی میں نے بتلایا تھا بھائی، وہ بجلی جو بڑی کڑک دار آواز کے ساتھ گرتی ہے. فأخذتهم صاعقۃ العذاب الہون، پس پکڑ لیا ان کو ذلت والے عذاب کی کڑک نے. بما کانوا یکسبون، بوجہ اس کے جو وہ کماتے تھے، یعنی جو وہ عمل کرتے تھے. پس پکڑ لیا ان کو ذلت والے عذاب کی کڑک نے اس وجہ سے جو وہ عمل کرتے تھے. ونجینا الذین آمنوا، اور نجات دی ہم نے ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے. وکانوا یتقون، اور جو بچتے تھے یعنی برائیوں سے. وکانوا یتقون، اور جو بچتے تھے یعنی کس چیز سے؟ برائیوں سے. یہ ترجمہ کر لیں، وکانو یتقون، اور جو ڈرتے تھے یعنی اللہ سے. ونجینا الذین آمنوا وکانو یتقون، اور نجاتی ہم نے ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے. وکانو یتقون، اور جو ڈرتے تھے اللہ سے. چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.